اب اس جہاں کو ہے درے کرار چاہیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمانہ حال میں فتنہ و فساد، بد امنی، تنگ دستی، خودکش حملے، نفرت، غیبت، بہتان، ریاکاری اور خود غرضی انسان اور انسانیت کو لمحہ بلمحہ ڈس رہے ہیں. ہر شخص آنسوؤں کے سیلاب، غموں کے پہاڑ اور حسرت کے صحراؤں میں حیران و سرگرداں بھٹک رہا ہے. باطل اور اہل باطل نقاب حق پہن کر چہرہ اسلام کو مسخ کرنے پر آمادہ ہیں. اقتصادی ترقی دستے زوال میں چھٹپٹا رہی ہے. باران رحمت اور زراعت میں دن بدن کمی آ رہی ہے. شرعی اور عقلی اخلاقیات جاں بلب ہیں. روشن دن سیاہ رات سے زیادہ تاریک ہیں. طاغوتی حکومتوں کے فرسودہ اور منحوس قوانین لوگوں پر حاکم ہیں. مذکورہ حالات سے دامن بچانے کے لیے کاروان حق میں شامل ہر عاقل اور باشعور انسان ایک ایسے قافلہ سالار کی شدید ضرورت محسوس کر رہا ہے جو ہادی بھی ہو، مہدی بھی، ناصر بھی ہو، منصور بھی، سعید بھی ہو، مسعود بھی، شاہد بھی ہو، مشہود بھی، شریف بھی ہو، اشرف بھی، قاری بھی ہو، قرآن بھی، منجی بھی ہو، ناجی بھی، مصطفیٰ بھی ہو، مجتبیٰ بھی، جو یوم فتح کا مالک ہو، پرچم اخلاق و انسانیت کا سربلند کرنے والا ہو، امن و امان اور صلح و آشتی کا قیام کرے، واجب و سنن الہی کی تجدید کرے، قرآن اور حدود قرآن کو اثر نو زندہ کرے، جھوٹ اور افترا کی گرہوں اور بندشوں کو کھول دے. کربلا مولا، نجف اشرف، سامرہ، کاظمین، مشہد، شام اور قم میں موجود ذوات مقدسہ کو دائمی حصار امن عطا کرے. جنت البقیع میں رہنے والے ساکنان فردوس اعلیٰ کے روضوں کی تعمیر دستے کن فیکو سے کرے. یقیناً قادر مطلق نے اپنے خزانے غیبت میں ایک ایسے ولی امر، رہبر معظم، قائد اقوام و ملل، کفیل عالمین، حجت آخر کو چھپا رکھا ہے جس کے ظاہر ہوتے ہی صحاب رحمت اور ابر کمالات جھوم جھوم کر برسنے کے لیے تیار ہیں. ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ قافلہ انسانیت بارگاہ خدا وند متعال میں دستے دعا بلند کر کے دل کی گہرائیوں سے آواز دے کہ اب اس جہاں کو حیدر کرار چاہیے. اب اس جہاں کو حیدر کرار چاہیے. اب اس جہاں کو حیدر کرار چاہیے. کرار چاہیے. اب اس جہاں کو حیدر کرار چاہیے. بے زباں انسانیت نڈا یہ ہے انصاف نیم جا لاشے پڑے ہوئے جوانوں کے جا بجا اب اس جہاں
چاہیے، جلدی بھی کرنے والا ہے شیراز حیات، دیکھو اجالے ہونے لگے تیگی کے ساتھ، جاہل کے در سے بٹی لگی علم کی زکات، بگڑا ہوا ہے نظم زمانہ میرے خدا، اب اس جہاں کو ہے درے چاہیے، اب اس جہاں کو ہے ہے بر دین سمجھتے ہیں کرتے ہیں رہزنی، لینے کو جاؤ نور تو دیتے ہیں تیرگی، دشمن سے اہل بیت کے رکھتے ہیں دوستی، ملت کے رہنما سانس مئی گیا، اب اس جہاں کو ہے درے چاہیے، اب اس جہاں کو ہے درے چاہیے، باطل پرستیا شکل میں ظالم اٹھے ہیں مری، اب انتری کی شکل میں داعش کا کل نظام ہے، خیبر کی شکل میں جلوہ زمانہ دیکھ لے پھر ذوالفقار کا، اب اس جہاں کو ہے درے چاہیے، اب اس جہاں کو ہے درے چاہیے، اکثر خطیبیاں گئے دولتی کے دام میں، لیتے ہیں سانس چے کی شہرت کے دام میں، دل ان کے مطمئن ہے عداوت کے دام میں، حق ممبر رسول کا ہوتا نہیں ادا، اب اس جہاں کو ہے درے چاہیے، اس جہاں کو ہے درے چاہیے، کردار شاہ صبر میں ڈھلتا نہیں کوئی، اسلامی کو بچانے نکلتا نہیں کوئی، سر سے کفن کو باندھ کے چلتا نہیں کوئی، رخصت ہوا ہے دل سے شہادت کا حوصلہ، اب اس جہاں کو ہے درے چاہیے، اب اس جہاں کو ہے درے چاہیے، ذلتیں غیروں سے پیار کرتے ہیں اپنوں سے نفرتیں، پیروں سے روند دیتے ہیں مومن کی عزتیں، مردہ ضمیر ہو گئے کچھ عاشق خدا، اب اس جہاں کو ہے درے چاہیے،
ہے اب اس جہاں کو حیدر فریاد چاہیے مومن کی آرزو ہے کہ دیکھے رخ علی نور خدا سے کا دل میں تو روشنی او فضل حق تو موت بھی بن جائے زندگی ظاہر ہو جلدی کعبے سے ہر جس کا لاڈلا اب اس جہاں کو حیدر چاہیے پھولی کو پروردگار بھیج دے جانے رسولی کو تربت میں ہو سکون میسر قتول کو ہو جائے ختم غیبت کبرا کا مرحلہ اب اس جہاں کو قوموں کی حالت عجیب ہے اے دور دور خیر سے شر کے قریب ہے کنز علوم رکھتے ہوئے بھی قریب ہے قریانوں اہل بیت سے رشتہ نہیں رہا اس جہاں کو حیدر چاہیے